अस्सलाम वालेकुम जी, मैं हूं आपका होस्ट और आपका दोस्त। और जैसा कि आपको पता है कि मैं आपके लिए डेली बुनियाद के ऊपर खबरें वगैरह लाता रहता हूं। आज भी इसी तरह खबरों का सिलसिला शुरू करते हुए कुछ अहम खबरें इंशाल्लाह आपकी नज़र करूंगा। पहली जो खबर है वो है ATC लाहौर, इमरान खान की 3 मुकदमात में बुरी जमानत में तोसी। लाहौर इंसदाद दहशतगर्दी। लाहौर की अदालत ने जना हाउस हमले केस में चेयरमैन PTI इमरान खान तरीके इंसाफ इमरान खान की बुरी जमानत मंजूर कर ली। लाहौर की इंसदाद दहशतगर्दी की अदालत में जना हाउस हमले केस में चेयरमैन PTI इमरान खान की बुरी जमानत की दरख्वास्त पर समाअत हुई, जिसमें चेयरमैन PTI की अदालत में पेश हुए। दौरान समाअत इमरान खान के वकील सलमान सफदर ने कहा कि जब ये अफसोसनाक वाक़या हुआ तो दरख्वास्त गुजार गिरफ्तार थे। 10 मई को इमरान खान नैब की तहवील में थे, जिसे जैसे ही पता चला कि ये वाक़यात हुआ तो इमरान खान ने शदीद मजम्मत की। बाद अदालत ने इमरान खान की 3 मुकदमात में 2 जून तक बुरी ज़मानतें मंजूर कर ली और इन्हें शामिल तफ्तीश होने का हुक्म दे दिया। अदालत ने कहा कि इमरान खान साहब, आपको 1-1 लाख के ज़मानती मुचलके जमा कराएं और आप उन्हें तफ्तीश में रुकावट नहीं डालने देनी। इस पर इमरान खान ने कहा, आप फिक्र ना करें। दूसरी जानिब इंसदाद दहशतगर्दी की खसूसी अदालत ने जमान पार्क जलाओ गिराओ और जिले शाह कत्ल केस में इमरान खान के बुरी जमानतों की दरख्वास्त पर फैसला महफूज कर लिया, जो 2 जून को सुनाया जाएगा। ये थी जी पहली खबर। इसके बाद अगली खबर की तरफ बढ़ते हैं। जना हाउस हमले से पाकिस्तान की बदनामी हुई, मजम्मत करता हूँ इमरान खान। लाहौर चेयरमैन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ PTI और साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान ने जमान पार्क में दहशतगर्दों की मौजूदगी के इल्ज़ामात को बेबुनियाद करार दे दिया। लाहौर हाई कोर्ट में मीडिया से गैर रस्मी गुफ्तगू करते हुए इमरान खान का कहना था कि जना हाउस हमले की मजम्मत करता हूँ, पहले भी की और हर पाकिस्तानी मजम्मत कर रहा है। जो कुछ हुआ नहीं होना चाहिए था। मीडिया को अपना घर खोल कर दिखा दिया। दहशतगर्दों के ठहरने की बातों में कोई सदाकत नहीं। आखिरी गेंद तक लड़ने वाला कप्तान हूँ, आखिरी गेंद तक लड़ूंगा। चेयरमैन PTI ने कहा कि PDM के इक़दाम और इंसानी हकूक़ की खिलाफवर्जी से सिर्फ मुल्क की बदनामी हुई। खून की फिजा में मुल्क नहीं चल सकता। 7,000 लोगों को गिरफ्तार करके PDM खुद फंस गई। मुशर्रफ के दौर में इस तरह नहीं हुआ था। ज़िया के दौर का इल्म नहीं, मगर इतना बड़ा क्रैकडाउन पहले कभी नहीं हुआ था। साबिक वज़ीर आज़म का मज़ीद कहना था कि बुनियादी हकूक़ ख़त्म होकर रह गए हैं, अब अदलिया ही है जो बुनियादी हकूक़ को तहफ़्फ़ुज़ कर रही है। जिस जमात का वोट बैंक हो, इसे हराया नहीं जा सकता। इतना वोट बैंक रखने वाली जमात में किसी के आने जाने से जमात को कोई फ़र्क नहीं पड़ता। एक तरफ़ा मुज़ाकरात नहीं हो सकते। हम तो 11 माह से मुज़ाकरात की बात कर रहे हैं। ये थी जी अगली खबर। इसके साथ ही जी अगली खबर की तरफ चलते हैं। तहरीक इंसाफ के रहनुमा इमरान इस्माइल को हिरासत में ले लिया गया। कराची पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा और साबिक गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल को इस गिरफ्तार कर हिरासत में ले लिया गया। ज़राए के मुताबिक PTI रहनुमा की गिरफ्तारी का सिलसिला जारी है। साबिक गवर्नर सिंध इमरान इस्माइल को कराची के इलाके डिफेंस फेज 8 से करीब से हिरासत में लिया गया। इमरान इस्माइल को नामालूम मुकाम पर मुंतकिल कर दिया गया। इमरान इस्माइल की गिरफ्तारी पर PTI ने अपने रद्द-ए-अमल में लिखा कि इस हुकूमत की ख्वाहिश मुकम्मल तौर पर बेमिसाल और शर्मनाक है। वाज़ेह है कि 9 मई को इमरान खान की गिरफ्तारी के खिलाफ एहतजाज के दौरान तोड़ फोड़ और जलाओ गिराओ के इल्ज़ामात में PTI के मुतअद्दिद रहनुमा और हज़ारों कारकुनान गिरफ्तार हैं। इन पर दहशतगर्दी के मुकदमा दर्ज किए गए हैं। इसके साथ ही जी अगली खबर की तरफ चलते हैं। लाहौर हाई कोर्ट PTI अरकान के इस्तीफ़ों की मंजूरी का नोटिफिकेशन कलअदम करार। लाहौर हाई कोर्ट ने PTI के 72 अरकान कौमी असम्बली के इस्तीफ़ों की मंजूरी का नोटिफिकेशन कलअदम करार दे दिया। लाहौर हाई कोर्ट के जस्टिस शाहिद करीम ने रियाज
فتیانہ سمیت دیگر کی درخواست پر فیصلہ سنایا اور تحریک انصاف کے 72 اراکین قومی اسمبلی کے استعفوں کی منظوری کا الیکشن کمیشن اور اسپیکر قومی اسمبلی کا نوٹیفکیشن کالعدم قرار دے دیا۔ عدالت نے فواد چودھری، عماد اظہر، شاہ محمود، شفقت محمود اور ریاض فتیانہ سمیت دیگر کے استعفے کی منظوری کا نوٹیفکیشن کالعدم قرار دے دیا۔ لاہور ہائی کورٹ نے پی ٹی آئی کے تمام اراکین کو استعفے واپس لینے کے لیے اسپیکر کے سامنے پیش ہونے کی ہدایت کر دی۔ اس کے ساتھ ہی اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ اگلی خبر ہے ضلع شاہ قتل کیس۔ لاہور ہائی کورٹ نے عمران خان کی بری ضمانت 2 جون تک منظور کر لی۔ لاہور ہائی کورٹ نے ضلع شاہ قتل کیس میں چیئرمین تحریک انصاف عمران خان کی 2 جون تک بری ضمانت منظور کر لی۔ عمران خان کی بری ضمانت کی درخواست پر لاہور ہائی کورٹ نے اعتراض ختم کرتے ہوئے سماعت کی۔ جسٹس نور الحق پنو نے سابق وزیر اعظم کی درخواست کی سماعت کی۔ لاہور ہائی کورٹ نے 1 لاکھ روپے کے مچلقوں کے عوض عمران خان کی ضمانت منظور کر لی۔ چیئرمین پی ٹی آئی کے وکیل نے دلائل دیتے ہوئے کہا کہ عمران خان کو لاڈلا کہتے ہیں، لیکن وہ آج بھی 5 مقدمات میں ضمانت کے لیے عدالت میں پیش ہوئے۔ بعد ازاں عدالت نے 1 لاکھ روپے کے مچلقوں کے عوض چیئرمین عمران خان تحریک انصاف کی 2 جون تک بری ضمانت منظور کر لی۔ قبل از سابق وزیر اعظم عمران خان نے اپنے وکیل بیرسٹر سلمان صفدر کی وساطت سے لاہور ہائی کورٹ میں بری ضمانت کی درخواست دائر کی تھی۔ درخواست میں موقف اختیار کیا گیا تھا کہ تھانہ سرور روڈ پولیس نے بے بنیاد جھوٹا مقدمہ درج کیا ہے، حکومت کی جانب سے سیاسی انتقام کا نشانہ بنایا جا رہا ہے۔ عمران خان نے درخواست میں استدعا کی کہ لاہور ہائی کورٹ کی بری ضمانت منظور کرنے کا حکم دے۔ اس کے ساتھ ہی اگلی خبر پہ چلتے ہیں۔ کور کمانڈر ہاؤس پر حملہ انصاف نہ ہوا تو حکومت کے گلے پڑ جائے گا، شیخ رشید۔ راولپنڈی۔ سربراہ عوامی مسلم لیگ اور سابق وفاقی وزیر داخلہ شیخ رشید احمد نے کہا کہ پوری قوم کور کمانڈر ہاؤس پر حملے کی مذمت کرتی ہے، لیکن اگر انصاف نہ ہوا تو یہ حکومت کے گلے پڑ جائے گا۔ سماجی رابطہ کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں شیخ رشید احمد نے کہا کہ 13 جماعتوں کی سیاسی موذی کورونا بیماری ہے جو دباؤ میں بکے گا، وہ بکاؤ مال کہلائے گا اور کوڑا دان میں جائے گا۔ چڑھتے سورج کی بوجھا اور پارٹیاں بدلنے کی عادت پوری نہ کرنا، چلے ہوئے کارتوس عوام میں قابل نفرت ہیں۔ اس کے بعد ان کا کہنا تھا کہ انتقام کی آگ میں مزید نہ پھیلائی جائے۔ میرے اسٹاف بلال طارق کو کل 10 جھوٹے سنگین مقدمات میں جیل بھیج دیا گیا۔ گھروں پر چھاپے مارنے والے ماؤں بہنوں کے سروں پر ہاتھ رکھیں اور ان کی تخصیص اور تذلیل نہ کریں۔ مائیں بہنیں بیٹیاں سب کی سانجھی ہوتی ہیں۔ چادر چار دیواری کا احترام کیا جائے۔ سابق وفاقی وزیر نے مزید کہا پاکستان سنگین اقتصادی بحران میں داخل ہو گیا ہے۔ بجٹ سے پہلے سیکریٹریٹ خزانہ تبدیل کر دیا گیا، زر مبادلہ کے ذخائر کم، آٹا نایاب، اقتصادی تباہی اور سیاسی عدم استحکام ہے۔ پی ٹی آئی پر پابندی، آرمی ایکٹ اور فوجی عدالتوں کا قیام، سیاسی انتقام کم عقلی اور ذہنی پستی ہوگی۔ ووٹ عمران خان کا، باقی سب جمعہ بازار ہے۔ اس کے ساتھ ہی اگلی خبر کی طرف چلتے ہیں۔ زمان پارک سے گرفتار دہشت گردوں سے متعلق اہم انکشاف سامنے آ گیا۔ لاہور زمان پارک سے فرار کی کوشش کے دوران گرفتار ہونے والے دہشت گردوں سے متعلق اہم انکشاف سامنے آئے ہیں۔ پولیس ذرائع کے مطابق 8 گرفتار دہشت گردوں کے پاس تحریک انصاف کی اہم لیڈرشپ سے رابطے تھے۔ تمام شرپسند لیڈرشپ سے رابطے ہدایت لے رہے تھے۔ تمام ملزمان کے رہنماؤں سے فون نمبرز اٹیچ ہو گئے ہیں۔ پولیس نے زمان پارک سے فرار کی کوشش کرنے والے 6 دہشت گرد پکڑ لیے۔ ذرائع کا کہنا ہے کہ ملزم بخت عالم شانگلہ اور ممتاز مردان کا رہائشی ہے۔ دونوں کے پی کے میں رہنما سے رابطے میں تھے۔ سوات کا عزیز الغنی بھی کے پی کے سے ہدایت لے رہا تھا۔ اچھرا کا عبدالغفور، شادرہ کا زہیب
اور مصری شاہ کا اعجاز پی ٹی آئی رہنما اعجاز چودھری سے ہدایت لے رہا تھا۔ پولیس کی ذرائع کا کہنا ہے کہ شالیمار کا نبیل اور سیالکوٹ کا حنظلہ بھی مسلسل ہدایت لے رہے تھے۔ ملزمان نے اعتراف کیا کہ گرفتاری سے پہلے ٹمپر مارکیٹ سے ڈنڈے بنوا کر رکھے ہوئے تھے۔ یہ ساری جو صورتحال ہے یہ آپ کے سامنے میں نے رکھ دی ہے۔ یہ لیٹسٹ ساری جو خبریں تھیں وہ آپ کے سامنے میں نے رکھ دی ہیں۔ آپ سب سے محترمانہ گزارش ہے کہ میرے اس چینل کو سبسکرائب کریں، اسے لائک کریں اور آل نوٹیفیکیشن کے اوپر کلک بھی کریں تاکہ تمام میری آنے والی جو خبریں ہیں وہ آپ تک بآسانی جو ہے وہ پہنچ سکیں اور آپ خبروں سے مستفید ہو سکیں۔ اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان کو دیجیے اجازت، ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ، اللہ نے